لا محالہ یہ گھر کے تنازعات ہوتے ہیں کوئی آدمی اگر یہ بتاتا ہے کہ چار شادیاں ہیں چاروں پر سکون ہیں اور عیاشی کی زندگی گزار رہا ہوں تو یہ سمجھے ایک خوابوں کی دنیا ہے جس کے اندر وہ بسانا چاہ رہا ہے اور یہ بالکل ایسی ہے کہ جو دھوئیں کی طرح ختم ہونے والی فتح ضرور کل معلقہ قرآن نے اس کو کہا کہ تم اس کو ایسا نہ چھوڑو لٹکا کر ہماری یہاں ہوتا یہی ہے کہ دوسری تیسری کے بعد رغبت تو ساری دوسری تیسری کی طرف ہو جاتی ہے اور عام طور پہ پہلی کو جو ہے پھر وہ لٹکا ہوا چھوڑ دیا جاتا ہے یا زیادہ سے زیادہ اس کو خرچہ پانی دے کر جو ہے اس کو جو ہے مطمئن کر دیا جاتا ہے وہ بچے جو بچپن کے اندر ذمہ داریوں کو اڑ لیتے ہیں بچپن کے اندر دھکے کھاتے ہیں اور گھر کے کام کاج کرتے ہیں سیکھتے ہیں اپنے آپ کو رگڑا دیتے ہیں بازار سے سودا سلف لے کر آتے ہیں بچیاں ہیں تو گھر کے اندر صفائی کرتی ہیں جھاڑو پوچھا کرتی ہیں وہ بچے اور بچیاں زیادہ ٹیلنٹ اور زیادہ قابل اور زیادہ ماہر ہوتے ہیں زندگی اچھے طریقے سے گزارتے ہیں اور بہ نسبت ان بچوں کے جن کو ہر چیز لا کر پیش کر دی جاتی ہے بچے کو کام کرنے کی عادت ڈالیں بچوں کو یاش نہ منیں اس لیے کہ آپ نے وقتی طور پہ چلو آپ نے آگے بڑھ کے خود کام کر لیا بچے کو کام نہیں کرنے دیا لیکن آپ نے بچے کی ایک صلاحیت کو دبا دیا زیادہ تر کیسز کے اندر مسئلہ آتا ہے غصے کی وجہ سے آپس کے جھگڑے ہوتے ہیں یا آپس کی بد اعتمادی کی وجہ سے جھگڑے ہوتے ہیں یا ایک دوسرے کی انا آڑے آ رہی ہوتی ہے ایک دوسرے کی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں تکبر اور غرور کی وجہ سے جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں کہ کچھ حضرات کہتے ہیں کہ چار کی ترغیب ملتی ہے فن کے نسائی مسن وسلہ وروبا کہ چار ہو اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ چونکہ اعتدال کرنا مشکل بلکہ ناممکن کے درجے میں ہے تو وہ یہ کہتے ہیں فین خفتم اللہ تعداد فواہد کہ اگر تم عادل و انصاف نہ ہو تو ایک کے اوپر اکتفا کرو بہتر یہ ہے کہ زمانے کے اندر جس کی خواہشات اور جس کی ضروریات ایک نکاح کے بعد پوری ہو جائیں اور اس کو جو ہے وہ دوسری کی یا تیسری کی حاجت نہ ہو تو اس کو یہ اقدام نہیں کرنا چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ساری زندگی ایک زوجہ محترمہ کے ساتھ ہی گزری ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیگر جتنے بھی نکاح فرمائے ہیں ان کی مختلف وجوہات تھی قبائل سے تعلق اسلامی تعلیمات کا پھیلانا ترویج و اشاعت لی. یہ سب وجوہات کی وجہ سے جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر نکاح بھی فرمائے لیکن زندگی ساری کی ساری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ایک زوجہ محترمہ کے ساتھ اپنی جوانی اور اپنے تقریباً اکثر جو ہے وہ بڑھاپے کے بھی ایام ابتدائی چالیس سے چالیس سال تک کے تقریباً وہ ادھر انہی کے ساتھ ہی گزارے ہمارے زمانے میں بھی مسئلہ یہ ہے کہ لوگ ابتدا جوش میں آ کے نکاح کر تو لیتے ہیں لیکن وہ بات کے جو منازل ہوتی ہیں بات کے جو مراحل ہوتے ہیں پھر بچوں کی جو ایک طرح سے یہ چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں سوتیلہ پن والا جو مائنڈ سیٹ بنتا ہے کیونکہ جیسے ہی آپ دوسری شادی کرتے ہیں آپ کا جھکاؤ دوسرے کی طرف ہوتا ہے پہلے کے بچے تو وہ اپنی اماں کی طرف ہو جاتے ہیں وہ لا محالہ ابو کو پھر ایک طرح سے اپنا دشمن تصور کرتے ہیں کہ یہ تو دوسری بیوی بی کے ساتھ چلے گئے انہوں نے تو اپنی لائف بنا لی اور ہماری لائف جو ہے وہ خراب کر دی تو لا محالہ یہ گھر کے تنازعات ہوتے ہیں کوئی آدمی اگر یہ بتاتا ہے کہ چار شادیاں ہیں چاروں پر سکون ہیں اور عیاشی کی زندگی گزار رہا ہوں تو یہ سمجھے ایک خوابوں کی دنیا ہے جس کے اندر وہ بسانا چاہ رہا ہے اور یہ بالکل ایسی ہے کہ جو دھوئیں کی طرح ختم ہونے والی وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ انسان جب تک جوان ہوتا ہے نا تو تھوڑا بہت ایک یا دو بیوی تین بیوی کنٹرول کر بھی لیتا ہے لیکن جیسا ہی وہ پچاس کی ایج میں جاتا ہے پینتالیس کی ایج میں جاتا ہے اور اس کے بچے جو ہے بڑے ہونا شروع ہوتے ہیں تو اب آپس کی رقابتیں اور آپس کی دشمنیاں سامنے آتی ہیں پھر ایک ماں کے بچے دوسری ماں کے بچوں سے جو ہے وہ مقابلہ موازنہ کرتے ہیں اور پھر ایک دوسرے کی طرف جو ہے وہ باپ کی توجہ بھی ویسے نہیں ہوتی جیسی ہونی چاہیے کیونکہ اگر بچوں کی نشو نما اچھی ہوگی تربیت مکمل ہوگی توجہ مکمل ہوگی کامل ہوگی تو بچے میں بھی کمال پیدا ہوگا لیکن اس کی توجہ تقسیم ہوگی اور اس کی توجہات کئی طرف بٹی ہوئی ہوگی تو محالہ بچوں کی توجہ میں لا محالہ اثر انداز ہو گئی یہ چیز اور یہ چیز ان کے لیے مستقبل کے نقصان کا باعث بنتی ہے اور میں نے ایسے لوگوں کو ہمیشہ جب وہ پچاس کی پیتالیس کی ایج میں چلے جاتے ہیں ہمیشہ رولتے ہی دیکھا ہے کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ پہلی بیوی بی اپنے بچوں کے ساتھ بڑی ہو چکی ہوتی ہے اس کو شوہر کی طرف توجہ اور انہماک بالکل ختم ہو چکا ہوتا ہے اس کی اولادیں بھی بڑی ہو جاتی ہیں وہ اپنی ماں کی طرف ہو جاتے ہیں دوسری بیوی بی کی جو ہونے والی اولادیں وہ شوہر کے ساتھ ساتھ ہوتی ہیں اور عام طور پہ وہ ہمیشہ پہلی بیوی بی کے خلاف ہی ہوتی ہیں اور پھر تھوڑے عرصے بعد جب یہ بچے بڑے ہوتے ہیں تو ان کی آپس کی جو جنگیں اور جھگڑے ہوتے ہیں وہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ سلطنت خلفا عباسیہ اور خلفۂ ہماری سلطنت عثمانیہ اس کے اندر ایک دوسری دوسری اور تیسری بیوی کے جو بچے ہیں انہوں نے ہی ایک دوسرے کو قتل و غارت گری کر کے سلطنتیں حاصل کریں کیونکہ بادشاہ ایک ایک وقت میں کئی کئی نکاح کرتے تھے اور اس کے بعد تو ان کے مختلف بیویوں سے بچے ہوتے تھے ہر بیوی اپنے بچے کو بادشاہ بنانا چاہتی نتیجہ کیا ہوتا تھا کہ سلطنت ایک طرح کے خلفشار کا اور ایک طرح کے جو ہے وہ سازشوں کا شکار رہتی تھی کہ بھائی ایک بیوی بی کے بچے کے ہاتھ میں اگر بادشاہت آ گئی تو لوگ دوسری بیوی بی کے جو بچہ ہوتے تھے اس کو چڑھاتے تھے اس کو بادشاہ کے مقابلے میں کھڑا کرتے تھے اور بعض اوقات وہ ایک دوسرے کو قتل کر دیا کرتے تھے تو اگر اس طرح مختلف بیویاں نہ ہوتی ایک اولاد ہی ہوتی اور وہ حقیقی اولاد کی طرح زندگی گزار رہی ہوتی اور باپ کے بعد ان کے اندر حکومت آتی تو شاید وہ خلفشار اور وہ سلطنت کے اندر جو ہے وہ تباہ کن حالات نہ ہوتے جو سازشی حالات اور جو سازشی واقعات ہم نے سلطنت عثمانیہ میں مغلیہ میں مختلف بیویوں کی اولادوں کے درمیان دیکھے تو لا محالہ یہ بالکل حقیقت پر مبنی بات ہے کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا کہ آپس کا تضاد آپس کا ایک دوسرے کا تقابل اور آپس میں ایک دوسرے کے اندر جو رنجشیں پیدا ہو جاتی ہیں مختلف بیویوں کے بچوں ہونے کی وجہ سے وہ کبھی بھی محبتوں کی طرح ایک سائے کے تھلے ایک سائے کی چھتری کے تلے جمع نہیں رہ سکتی وقتی طور پہ آپ جوان ہیں آپ مجھے بھی بیس کی تیس سال کی عمر کی رینج کے اندر ہیں ہو سکتا ہے آپ کے اندر بچے نہیں ہیں چھوٹے بچے ہیں آپ میں اتنی طاقت ہو کہ آپ دو تین بیویوں کو مینج کر لیں لیکن چالیس سال کے بعد پھر آپ کے معاملات آپ کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں اچھا مفتی صاحب جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ جب انسان دوسری تیسری اچھوت شادی کرتا ہے تو نئی نویلی دلہن دیکھ کے جو سابقہ دلن ہوتی ہے جو سابقہ بیوی ہوتی ہے تو اس میں اتنی رغبت نہیں ہوتی ہے اس دواجی حقوق پورے نہیں کر پا رہا ہوتا بالکل. تو کئی مرد جو ہے ان کو طلاق بھی نہیں دے سکتے کیونکہ ان کو تین چار بچے ہو چکے ہیں یا پانچ بچے ہیں پھر ایسی صورت میں بندہ کرے کیا فتح ضرورہ کل معلقہ قرآن نے اس کو کہا کہ تم اس کو ایسا نہ چھوڑو لٹکا کر ہماری ہوتا یہی ہے کہ دوسری تیسری کے بعد رغبت تو ساری دوسری تیسری کی طرف ہو جاتی ہے اور عام طور پر پہ پہلی کو جو ہے پھر وہ لٹکا ہوا چھوڑ دیا جاتا ہے یا زیادہ سے زیادہ اس کو خرچہ پانی دے کر جو ہے اس کو جو ہے مطمئن کر دیا جاتا ہے شریعت نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو ہمیں بتاتی ہے کہ آپ کو وقت کے اندر برابری اور رات کی گزارنے برابری کرنا ضروری ہے ایک بیوی بی جو آپ کی چالیس سال سے ہے اور ایک بیوی بی جس کو ابھی پانچ دن ہوئے ہیں دس دن ہوئے ہیں ان دونوں کے اندر برابری ہونا ضروری ہے کہ اگر آپ ایک کے پاس تین راتیں گزارتے ہیں تو دوسرے کے پاس بھی تین راتیں گزارنا ضروری ہے حالانکہ یہ تقریباً ناممکنات میں سے ہے کہ ہماری یہاں کا عوام میں جو افراد جنہوں نے دو شادیاں کی ہوں وہ رات کے اعتبار سے برابری کریں اور آپ جانتے ہیں کہ شریعت نے دو چیزوں میں برابری کا حکم دیا ہے اگر آپ کہتے ہیں اعتدال والی زندگی کوئی آدمی گزارنا چاہے دو چیزوں میں برابری ہونا ضروری ہے ایک برابری نان نفقے کے اندر ہونا ضروری ہے کہ جتنا پہلی بیوی بی کو دے رہا ہے اتنا ہی دوسری بیوی بی کو دے یہ بھی عام طور پر مشکل ہو جاتی ہے اس کے اندر کیونکہ پہلی بیوی بی کو جو ہے وہ کافی عرصے سے پیسے ویسے دے رہے ہوتے ہیں پھر بچے ہوتے ہیں اس کے خرچے بھی زیادہ ہوتے ہیں تو لا محالہ اس کے اوپر مثال کے طور پر مہینے کا لاکھ روپے خرچ ہو رہا ہے دوسری جو نئی نویلی آتی ہے اس کو وہ لاکھ روپے کبھی بھی نہیں دے گا ایک برابری یہاں پر نہیں کی جاتی دوسری برابری عام طور پہ شباشی میں نہیں کی جاتی کہ آپ کو رات گزارنے میں برابری کرنا ضروری ہے کیونکہ اس کی ساری کی ساری توجہ دلچسپی اور ایک جو چاہت ہوتی ہے ایک مرد ہونے کی حیثیت سے وہ کلو جدید جو نئی بیوی بی آتی ہے اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے تو اس کے اندر بھی برابری کرنا تقریباً جو ہے وہ ناممکنات میں سے ہے تو کوئی کرتا ہو فبیہ ون مت اس کے لیے جائز ہے میں حرام نہیں کہہ رہا بالکل دوسری یا تیسری یا چوتھی کرنا لیکن عام طور پہ ہم نے ایسا کامل آدمی بہت ہی مشکل دیکھا ہے کہ جس نے دوسری اور تیسری شادی کری اور اس کے بعد برابری کے ساتھ سب کو راتوں کے اندر برابر ہوتا کیا ہے کہ بس وہ پھر آہستہ آہستہ دوسری بیوی بی کے گھر رہنا شروع ہو جاتا ہے اور پہلی بیوی بی کو تقریباً چھوڑ دیتا ہے تو نتیجہ یہی نکلتا ہے اچھا مفتی صاحب وہ سے باپ جو ہوتا ہے وہ اپنے بچے کو جو ہے بچپن میں یا پھر جب وہ اٹھارہ انیس سال میں ہوتا ہے گھر سے نکال دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی آپ کفالت کی ذمہ داری جو ہے ہماری آپ پر ہے لیکن آپ دے نہیں پا رہے تو معاشی کمزوری کی وجہ سے بچے کو گھر سے نکال دیتے ہیں تو کیا یہ درست ہے دیکھیں ہمارے یہاں جو خاندانی نظام ہے نا اس کے اندر تو باپ سپورٹیو کی حیثیت سے ہے لیکن بچوں کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے پوری دنیا کے اندر یہی ہوتا ہے کہ بچہ جیسے جیسے بڑا ہوتا جاتا ہے نا اس کو ذمہ داریاں اپنی خود اوڑھنی چاہیے وہ بچے جو بچپن کے اندر ذمہ داریوں کو اوڑھ لیتے ہیں بچپن کے اندر دھکے کھاتے ہیں اور گھر کے کام کاج کرتے ہیں سیکھتے ہیں اپنے آپ کو رگڑا دیتے ہیں بازار سے سودا سلف لے کر آتے ہیں بچیاں ہیں تو گھر کے اندر صفائی کرتی ہیں جھاڑو پوچھا کرتی ہیں وہ بچے اور بچیاں زیادہ ٹیلنٹ اور زیادہ قابل اور زیادہ ماہر ہوتے ہیں زندگی اچھے طریقے سے گزارتے ہیں بنسبت ان بچوں کے جن کو ہر چیز لا کر پیش کر دی جاتی ہے جن کو آج کل ہم برگر بچے یا ممی ڈیڈی بچے کہتے ہیں عام طور پہ یہ وبال جان ہی بنے رہتے ہیں ساری زندگی یعنی یہ بچے وہ ہوتے ہیں کہ جو پینتیس سال کے بھی ہو جاتے ہیں تو ہر کام میں امی ابو مما پاپا بابا مما کرتے رہتے ہیں اور کچھ کام کوئی فیصلہ خود نہیں کر پاتے وجہ یہی ہے کہ ہم نے ان کے اوپر ذمہ داری نہیں ڈالی تو بچوں کو اگر آپ زندگی میں اسٹیبل دیکھنا چاہتے ہیں کچھ بنتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں تو وقت کے ساتھ ساتھ ان کے اوپر ذمہ داری ڈالتے رہیں حتیٰ کہ بچہ سات سال کا ہے تو سات سال کی عمر سے وہ ذمہ داری ڈالنا شروع کر دے اور سات سال کی عمر کے مطابق بچے سے کہا کریں کہ آپ نے بچے اپنے کپڑے طے کرو خود ہی آپ یہ کام اپنا خود کر سکتے ہو نا الماری میں رکھ سکتے ہو یہ بچ, اپنے کپڑے الماری میں رکھ دیا کرو اور یہ جوتوں کے جو ریک ہیں آپ اس کے اندر جوتے سیٹ کر کے لگا سکتے ہو آپ یہ لگاؤ بچے کو کام کرنے کی عادت ڈالیں بچوں کو عیاش نہ بنائیں اس لیے کہ آپ نے وقتی طور پہ چلو آپ نے آگے بڑھ کے خود کام کر لیا بچے کو کام نہیں کرنے دیا لیکن آپ نے بچے کی ایک صلاحیت کو دبا دیا آپ نے بچے کی جو پروان چڑھ نہیں سکتی تھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے عزیز سے جاننے والے ان کے سامنے بچہ جو ہے نا ایک سیڑھی کے اوپر چڑھ رہا تھا چڑھ نہیں پا رہا تھا تو ایک دم ان کی اماں آگے بڑھی اور اٹھا کے اس کو اوپر بٹھا دیا سیڑھی کے اوپر تو انہوں نے کہا کہ تم نے اس بچے کا نقصان کیا اس لیے کہ اگر بچہ اپنی ہمت اور حوصلے سے چڑھ جاتا یا نہیں چڑھتا تو چڑھنے کی کوشش کرتا رہتا تو اس کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوتا کہ میں اوپر نہیں پہنچ سکتا بغیر اپنی کوشش کے لیکن جب تم نے اٹھا کے بٹھا دیا تو یہ کمفرٹیبل زون میں چلا گیا کہ میں تو کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی میں تو خود ہی اوپر آ گیا تو بچہ جب کوئی کام کرے تو اس کی حوصلہ افزائی کی جائے اس کو اس کو جو ہے وہ موٹیویٹ کیا جائے کہ بھائی تم یہ کام کرو خود کرو تم نہیں کرنا ہے ان سے اس کی عمر کی دیکھیں شریعت نے بھی بالے ہونے کے بعد نماز کو فرض قرار دیا لیکن عادت ڈلوانے کے لیے کہا سات سال کی عمر سے بچے کے اندر عادت ڈالنا شروع کر دو کیونکہ اگر صلاحیت پیدا ہوگی تو اس عمر سے پیدا ہونا شروع ہو جائے گی اگر اب صلاحیت پیدا نہیں کریں گے اس عمر سے سات سال میں آٹھ سال میں نو سال میں دس سال میں تو چودہ سال کے بعد بھی وہ نماز نہیں پڑھے گا تو بچوں کو وقت کے ساتھ ساتھ ذمہ داریاں دیتے رہنا ان کے کندھوں پہ ڈالتے رہنا یہ پوری کائنات کا تقاضا ہے آپ جانتے ہیں کہ جو جانور ہوتے ہیں پرندے ہوتے ہیں وہ بھی ایک وقت آتا ہے بچہ جیسے بڑا ہوتا ہے گھونسلوں سے دھکا دے کے باہر کر دیتے ہیں تاکہ وہ بچے خود اڑنا سیکھیں خود اپنا دانہ لینا سیکھیں اگر وہ پالتے رہے اور لالا کے دانا کھلاتے رہیں تو بچے بڈھے ہو جائیں گے اور وہ خود دانہ لینے کبھی نہیں جائیں گے تو گویا کہ انسان بھی اسی فطرت کے اوپر ہے کہ انسان کو جب تک خود ملتا رہے گا وہ کچھ کام نہیں کرے گا تو گھروں کے اندر اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ بچے فارغ گھوم رہے ہیں کوئی کام کاج نہیں کر رہے تو آپ کو فکر ہونی چاہیے کہ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں صلاحیتیں ضائع کر رہے ہیں اور ان کو بالکل اس بات کا مطالبہ ہونا چاہیے کہ تم کچھ کرو میرے ایک ساتھی ہیں عزیز ہے جاننے والے ہیں وہ باہر ملک چلے گئے اور وہ کہتے ہیں کہ میرے لیے ایک واقعہ میری زندگی کی تبدیلی کا واقعہ بنا اور وہ یہ تھا کہ ایک موقعے کے اوپر میں گھر میں بیٹھا ہوا تھا اور کھانے کا دسترخوان لگا اور میں کافی دنوں سے پڑا ہوا تھا سو رہا تھا اور کسی اپنے فیوچر کے کاموں کے حساب سے بالکل بھی سیریس نہیں تھا بس ابا جان ہیں کھا رہے ہیں کما رہے ہیں اور لا کر دے رہے ہیں اور ہم گھر میں بیٹھ کے عیاشیاں کر رہے ہیں گیمس وغیرہ کھیل رہے ہیں تو ایک دن میں آگے دسترخوان پہ بیٹھا تو میرے آگے کھانا وغیرہ والدہ نے لا کے رکھ دیا اتنے میں باپ میرے والد صاحب اٹھ کے آئے اور انہوں نے آ کے میرے آگے سے کھانے کی ٹرے چھین لی اور کہا کہ کب تم جا کے کماؤ گے اور خود کھاؤ گے اپنا ہمارے ٹکڑوں پہ پلتے رہو گے اب والد صاحب کے لیے یہ الفاظ کہنا انتہائی مشکل تھے لیکن انہوں نے دل پہ پتھر رکھ کے کہہ دیے لیکن ان کے یہ الفاظ تیر بہ ہدف ثابت ہوئے اس بچے کے اندر جو ہے ایک طرح سے غیرت پیدا ہوئی ایک طرح سے اس کی اپنی سیلف ریسپیکٹ پیدا ہوئی اور اس نے سوچا کہ واقعی ہے مجھے کچھ کرنا چاہیے تو کبھی کبھار آپ کو دھکا دینا پڑتا ہے اگر بچہ آپ کا سمجھنے کے لیے تیار نہ ہو تو آپ اس کو تھوڑا دھوپ میں کھڑا کریں کہ وہ دھوپ برداشت کر سکے ہمیشہ آپ اس کو چھاؤں میں اور اپنی آشیاں میں اس کو جگہ دیں گے تو وہ کبھی بھی اپنے آپ کو مینٹین نہیں کر پائے گا وہ کبھی بھی اپنے آپ کو نہیں سنبھال پائے گا تو اس کو قدم بڑھائیں اس کا ہاتھ پکڑیں اس کو چلنا سکھائیں اس کو اٹھا کے ہوا میں گود میں اٹھا کے گھومنا ہے یہ کوئی عقل کی بات نہیں ہے صاحب کچھ جگہوں میں اسی اس چیز کا اہتمام ہوتا ہے کہ وہ باقاعدہ جو ہے ٹریننگ دیتے ہیں کہ آپ نے رشتوں کو کیسے جو ہے نا بچانا ہے اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کاؤنسلنگ تو یہ کیا ہے ہونی چاہیے دیکھیے کوئی نفسیاتی مریض ہو ذہنی ڈپریشن کا شکار ہو اسٹریس کے مرض میں مبتلا ہو تو اس کی تو کاؤنسلنگ ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو کس طرح صحیح راہ راست پر لے کر آئیں اور دین سے بڑی کاؤنسلنگ کوئی نہیں کر سکتا الحمد للہ اہل علم کے پاس ایسے روزانہ ہزاروں ہمارے پاس روزانہ لوگ ایسے آتے ہیں جھگڑے کے کیسز لے کر آتے ہیں اور اپنی شادی بیاہ کے اندر جو اختلافات ہو جاتے ہیں بیگم سے جو مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں جھگڑے ہو جاتے ہیں منازعات ہو جاتے ہیں اس کے کیسز لے کر آتے ہیں اور اللہ کا شکر الحمد للہ ان کو جو مشورے وغیرہ دیے جاتے ہیں اس کا فائدہ ہوتا ہے اور مشورے کوئی اپنے ذہن اور اپنی عقل سے نہیں ہمارے پاس شریعت سے بہترین رہنما اور بہترین معتدل چیز کوئی ہے ہی نہیں سر. تو شریع ضابطے ان کے سامنے رکھے جائیں ان کو بتایا جائے زیادہ تر جھگڑوں کی وجہ غصہ آپ جانتے ہیں شریعت نے کتنی زیادہ غصے کی قباہتیں بیان کیے. انسان کی ہے انسان کے جسم میں شیطان کی طرح دوڑتا ہے غصے کے وقت شیطان جو ہے وہ خون کی طرح دوڑتا ہے غصے کے وقت زیادہ تر کیسز کے اندر مسئلہ آتا ہے غصے کی وجہ سے آپس کے جھگڑے ہوتے ہیں یا آپس کی بد اعتمادی کی وجہ سے جھگڑے ہوتے ہیں یا ایک دوسرے کی انا آڑے آ رہی ہوتی ہیں ایک دوسرے کی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں تکبر اور غرور کی وجہ سے جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں آپ کو صرف اتنی بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو مسئلہ پیدا ہو رہا ہے مسئلے کی بنیاد کہاں ہے اور اگر اس بنیاد کو آپ صحیح کر سکتے ہیں تو مسئلہ صحیح ہو جائے گا اگر اس بنیاد کو آپ نہیں ہلا سکتے تو مسئلہ بھی صحیح نہیں کر سکتے تو جب بھی نزاعات ہوں آپ کے سامنے معاملات آئیں تو بالکل اگر کوئی آدمی ذہنی سٹریس میں مبتلا ہے اس کی کاؤنسلنگ کریں اور اس کو اچھا اور بہترین مشورہ دیں اس کو اس بات کے وہ باور کرائیں کہ وہ تھوڑا سا ٹھنڈے مزاج اور تھوڑا سا متحمل مزاج بنے کیونکہ برداشت سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے صبر سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے اس دنیا میں جس کے اندر یہ چیز آ جاتی ہے صبر حوصلہ برداشت اس کے لیے دنیا کے مصائب جھیلنا اور اس کو برداشت کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے اور جس میں یہ چیز نہیں ہوتی اس کا ہر رشتہ ٹوٹتا ہے گھریلو تنازعات کا جو حل ہے وہ ہے شریعت اگر آپ غور کریں نکاح کے خطبے کے اندر اللہ نے جو ہے کئی جگہ اتتخل اللہ اتق اللہ پھر تقوی ہی وہی چیز ہے جو انسان کو جوڑے رکھتی ہے اللہ سے بھی اور آپس میں بھی تو جتنا زیادہ تقوی اتنا زیادہ انشاءاللہ اللہ اتحاد اور اتفاق اللہ تعالی ہمیں متقی ہونے اور اسی طرح سے گھر کے اندر جو ہے مطمئن رہنے کی توفیق عطا فرمائے السلام